بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج پاکستان میں عید کا دوسرا دن ہے. میری طرف سے اور ہمارے تمام بہن بھائیوں کی طرف سے آپ سب کو عید مبارک. آج کا دن الحمدللہ ہم نے تین جانور جو ہیں وہ اللہ کی راہ میں قربان کرنے ہیں. جانور ہمارے پاس موجود ہیں, ہم نے ان کی قربانی کرنی ہے. قربانی کرنے کے بعد ان کا جو میٹ ہوگا پراپر ہم نے پیکنگ والے شاپروں میں ڈال کے جو مستحق لوگ ہوں گے جن کو ہم نے آج الحمدللہ انوائٹ کیا ہے ان تک ہم پہنچائیں گے. ہم نے ان تمام لوگوں کو انوائٹ کیا ہے جنہوں نے قربانی میں حصہ نہیں لیا. اللہ رب العزت آپ تمام لوگوں کی قربانی اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. ان تمام لوگوں کے لیے ایک چھوٹا سا میسج ہے کہ جنہوں نے قربانی میں شیئر رکھے ہیں, بجائے ڈی فریزر یا فریج میں گوشت رکھنے سے بہتر ہے کہ اپنے آس پاس دیکھیں جن خاندانوں نے جن فیملیوں نے قربانی میں حصہ نہیں لیا, آپ ان تک گوشت پہنچائیں. جزاک اللہ. آج جو ہمارے پاس الحمدللہ تین جانور موجود ہیں, اس میں سے پہلا جو بیل آپ کو نظر آ رہا ہوگا یہ ملک فیملی کی طرف سے ہے. اس میں 7 شیئر ملک فیملی کی طرف سے ہیں. پہلا شیئر ہے اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, دوسرا منور اعجاز, فاطمہ ملک, نورین ملک, عمیر ملک, ولی ملک اور نبیہ ملک. اللہ پاک آپ کی قربانی قبول فرمائیں. اس کے بعد ماشاء اللہ یہ جو وائٹ بیل ہے اس میں جو 7 شیئر ہیں, سب سے پہلے باجی آسیہ خاتون, باجی رابعہ خاتون, باجی سلمہ خاتون, الطاف حسین, مطلوب حسین, محمد رب نواز اور جواد چودھری. ان 7 لوگوں کے اس بیل میں شیئر ہیں. اللہ پاک آپ کی قربانی قبول فرمائے. اس کے بعد جو ہمارے پاس ہمارا بیل ہے الحمدللہ, اس بیل میں جو 7 شیئر ہیں, سب سے پہلا جو شیئر ہے مقصود بیگم, مہتاب حسین, مسرت حسین, توحید حسین, لیبہ مہتاب, طیب حسین اور معید حسین. یہ 7 شیئر اس میں ہے. اللہ پاک آپ کی قربانی کرو. جب ذات خدا بھی ہے صلا خان محمد, صلا خان محمد, کیسے ہو بھلا مجھ سے بیا شان محمد. جب ذات خدا بھی ہے صلا خان محمد, صلا خان محمد, قرآن بھی اخلاق پیغمبر کا امی ہے. قرآن بھی اخلاق پیغمبر کا امی ہے. الحمد تونا سے ہے پہچان محمد, الحمد تونا سے ہے پہچان محمد, پہچان محمد. جب ذات خدا بھی ہے صلا خان محمد, صلا خان محمد, کیسے ہو بھلا مجھ سے بیا شان محمد. جب ذات خدا بھی ہے صلا خان محمد, صلا خان محمد, قرآن بھی اخلاق پیغمبر کا امی ہے. قرآن بھی اخلاق پیغمبر کا امی ہے. الحمد تونا سے ہے پہچان محمد, الحمد تونا سے ہے پہچان محمد, پہچان محمد, کیسے ہو بھلا مجھ سے بیا شان محمد. جب ذات خدا بھی ہے صلا خان محمد, صلا خان محمد, کیسے ہو بھلا مجھ سے بیا شان محمد. جب ذات خدا بھی ہے صلا خان محمد, صلا کی سند دیتی ہے بھرپور گواہی. یوحا کی سند دیتی ہے بھرپور گواہی. فرمان خداوند ہے فرمان محمد, فرمان خداوند ہے فرمان محمد, فرمان محمد, کیسے ہو بھلا مجھ سے بیا شان محمد. دیدار جو چاہو فردوس کے باغات
کا دیدار جو چاہو تیبہ میں چلو دیکھو گلستان محمد تیبہ میں چلو دیکھو گلستان محمد گلستان محمد کیسے ہو بھلا مجھ سے بیا شان محمد جب ذات خدا بھی ہے صدا خان محمد صدا خان محمد کیسے ہو بھلا مجھ سے بیا شان محمد جب ذات خدا بھی ہے صدا خان محمد صدا خان محمد کے سبھی درد کنارے پہ لگیں گے دنیا کے سبھی درد کنارے پہ لگیں گے دنیا کے سبھی درد کنارے پہ لگیں گے ایک بار جو ہم دیکھ لیں مسکان محمد ایک بار جو ہم دیکھ لیں مسکان محمد مسکان محمد کیسے ہو بھلا مجھ سے بیا شان محمد جب ذات خدا بھی ہے صدا خان محمد جب ذات خدا بھی ہے صدا خان محمد صدا خان محمد کیسے ہو بھلا مجھ سے بیا شان محمد جب ذات خدا بھی ہے صدا خان محمد صدا خان محمد قرآن بھی اخلاق پیغمبر کا امی ہے قرآن بھی اخلاق پیغمبر کا امی ہے الحمد تونناس ہے پہچان محمد الحمد تونناس ہے پہچان محمد پہچان محمد کیسے ہو بھلا مجھ سے بیا شان محمد جب ذات خدا بھی ہے صدا خان محمد صدا خان محمد کیسے ہو بھلا مجھ سے بیا شان محمد جب ذات خدا بھی ہے صدا خان محمد صدا خان محمد یوحا کی سند دیتی ہے بھرپور گواہی یوحا کی سند دیتی ہے بھرپور گواہی فرمان خداوند ہے فرمان محمد فرمان خداوند ہے فرمان محمد فرمان محمد کیسے ہو بھلا مجھ سے بیا شان محمد دار جو چاہو فردوس کے باغات کا دیدار جو چاہو تیبہ میں چلو دیکھو گلستان محمد تیبہ میں چلو دیکھو گلستان محمد گلستان محمد کیسے ہو بھلا مجھ سے بیا شان محمد جب ذات خدا بھی ہے صدا خان محمد صدا خان محمد کیسے ہو بھلا مجھ سے بیا شان محمد جب ذات خدا بھی ہے صدا خان محمد